रसूल अकरम से 600 बरस पहले हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का जमाना था। उस जमाने से, ईसा अलैहिस्सलाम के जमाने से, बल्कि उसके भी पहले जमाने से, लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम के जमाने से वो हजरत याह्या नबी, जिसको इंग्लिश में जॉन दी बैप्टिस्ट कहते हैं, इसको इस्लाम के अंदर याह्या नबी कहते हैं। क्रिश्चियनों के मुंह से अगर मैं कहूं तो ये याह्या नबी थे जिन्होंने जीसस को बैप्टाइज किया। जॉर्डन नदी के अंदर दोनों पानी कमर तक में उतर गए और वहां हजरत याह्या यानी जॉन दी बैप्टिस्ट ने, वो नबी थे, उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम को छांका दिया और जॉर्डन नदी का पानी पिलाया और लोगों को कहा कि यह खुदा का नबी है। उस वक्त तक जीसस की उम्र, ईसा नबी की उम्र 30 बरस की थी और 3 बरस और रहे और फिर उन लोगों के कहने के हिसाब से क्रूसीफाइड हो गए और हम मुसलमानों के हिसाब से ईसा अलैहिस्सलाम क्रूसीफाइड नहीं हुए, मगर 3 बरस की उनकी नबूवत रही जाहिर में। इस जमाने से भी पहले, और मैं इसी जमाने से आगे चलता हूं क्योंकि आगे पीछे जाऊंगा तो बहुत लंबी हिस्ट्री हो जाएगी। ये जो जॉन दी बैप्टिस्ट थे ना, जो याह्या नबी थे, ये सारा दिन रोते रहते थे, कोई दुख नहीं था, इबादत बहुत करते थे। याह्या नबी, जॉन दी बैप्टिस्ट बहुत इबादत करते थे और इस इबादत के अंदर खुदा की जुदाई में रुआ करते थे। इतना रोते थे कि बाज दफा ये आंखों का पानी आपकी दाढ़ी में से निकल के जमीन पे टपकता रहता था और पांव गीले हो जाते थे, पांव के नीचे की जमीन गीली हो जाती थी। याह्या नबी इतने रोया करते थे, उनका नाम ही पड़ गया रोते हुए नबी। लोगों ने पूछा, या हजरत आप इतना रोते हो? फरमाया, हाँ, खुदा की जुदाई में रोता हूं कि उससे जुदा होके मैं बेचैन हो गया हूं। ये जो रोना है, ये बहुत से नबी रोया करते थे। रसूल अकरम भी आधी रात को खड़े हो जाते थे और गर्मी का जमाना जब उधर आता है मक्का मदीना अरबस्तान के अंदर, तो दीनदारों, दिन के वक्त अगरचे गर्मी बहुत होती है मगर रातें हमेशा कूल होती हैं। डेजर्ट है ना, रेत जल्दी ठंडी हो जाती है, जल्दी गर्म होती है। डेजर्ट हमेशा रात को ठंडा होता है, लेकिन ऐसी हालत में भी नबी करीम रात को खड़े होते थे तो आपके बदन से पसीना निकलता था, आंखों से आंसू भी निकलते थे। बीबी आयशा एक दिन कहती हैं, उन्होंने हदीस कही है, हजरत बीबी आयशा कहती हैं कि एक दिन आधी रात को मेरी आंख खुली तो मैंने पहलू में हाथ फिराया तो नबी को नहीं पाया, तो मैंने अंधेरा था ना, तो दूसरी तरफ हाथ फिराया तो देखा तो नबी के पांव हाथ में आए। मैंने हाथ ऐसा फिरा के देखा तो हुजूर खड़े थे, लेकिन जब मैंने हाथ और बढ़ाया फिराया तो जमीन गीली नजर आई, जैसे कोई आदमी नहाया हो गए, इतनी थी जमीन गीली। मैं जल्दी से घबरा के उठी। नबी करीम खड़े खड़े खुदा की इबादत करते थे। दूसरे दिन मैंने पूछा, या नबी इतना पानी आप वुजू करके नहा के आए थे? फरमाया, नहीं आयशा, मेरे बदन का पसीना था। ऐसी ऐसी इबादतें देख के बीबी आयशा कहती है, या नबी आप तो अल्लाह के बड़े प्यारे नबी हो, तो आपको क्या दोज़ख का डर है? फरमाया, नहीं आयशा, मैं तो नबी हूं, दोज़ख मेरे लिए नहीं। तो फिर या नबी आप रात रात भर खड़े रह के इतनी इबादत क्यों करते हो? फरमाया, खुदा की शुक्रगुजारी करता, उसकी बड़ाई करता। इबादत का सिर्फ ये मकसद नहीं है कि हम मालदार बन जाएं, इबादत का ये मकसद नहीं है कि हमारी मुश्किलें दूर हो जाएं। हाँ, ऐसी दुआएं मांगो, उसमें कोई हरकत नहीं, लेकिन दीनदारों जो इबादत है वो कुछ और चीज है। तो मैं आपको अर्ज करता था कि ये जो याह्या नबी थे, इनके थोड़े से मुरीद ऐसे थे, मुरीद तो बहुत थे, लेकिन थोड़े ऐसे सिलेक्टेड मुरीद थे कि जिनके पास साथ बैठ के
حضور ان کو معرفت کی باتیں سناتے تھے. اور یہ وہ لوگ تھے کہ جب وہ عبادت میں بیٹھتے تھے تو دنوں نہیں لیکن مہینوں بیٹھے رہتے تھے, ایک مہینے تک کھانا نہیں کھاتے تھے. ہم کو نبیوں کے حالات میں پتہ لگتا ہے, اور نبیوں کے ساتھ ان کے جو حواری ہوتے تھے, ان کے جو کمپینینز ہوتے تھے, ان میں بھی ایسی طاقتیں ہوتی تھیں کہ وہ ایک مہینے تک کھانا نہیں کھاتے تھے. خود جیسس کے لیے ہم کو بائبل کے اندر بھی ملتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جب انہوں نے 30 دن کا روزہ پورا کیا اور اس کے بعد پھر ان کو یہ سولی دی گئی. موسیٰ علیہ السلام نے 40 دن کا روزہ رکھا, تب ان کو خدا کے کلام ملی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں انہوں نے بھی غار حرا کے اندر روزہ رکھا, 30 دن تک کچھ کھایا پیا نہیں. آپ کی جب شادی ہوئی تو 25 برس کی عمر تھی, اور آپ کی پہلی شادی تھی, اور بی بی خدیجہ جو تھی اس کی تیسری شادی تھی. بی بی خدیجہ 2 دفعہ ودھوا ہو چکی تھی, وڈو ہو گئی تھی. لیکن جب شادی کی بی بی خدیجہ نبی سے بہت پیار کرتی تھی. حالانکہ ابھی تک نبوت ظاہر نہیں ہوئی تھی اور نبی تو نبی مانتی بھی نہیں تھی, لیکن ان کی نیکی دیکھ کر, ان کا سوبھاؤ دیکھ کر, ان کی اچھی عادتیں دیکھ کر بی بی خدیجہ نبی کے اوپر عاشق ہو گئی. اور بی بی خدیجہ نے اپنا پیغام بھجوایا کہ اے محمد, اگر تم قبول کرو تو میرے سے نکاح کرو. بی بی خدیجہ نے خود مانگنی کی اور حضرت محمد نے قبول کر لیا. حضور بہت خوش ہوئے اس میرج میں سے. اس لیے خوش ہوئے کہ بی بی خدیجہ بڑی مالدار تھی, اس لیے کھانے کمانے کی چنتا نہ رہی. محمد رسول اللہ شادی سے پہلے اپنے چچا کے ساتھ کمیشن کے دھندے کا بیپار کرتے تھے. لوگوں کا مال لے جاتے تھے اور دوسرے ملکوں میں جا کے بیچ کے آتے تھے, کمیشن لیا کرتے تھے. لیکن شادی کرنے کے بعد بی بی خدیجہ نے ان کو منع کیا کہ یا حضور اب آپ مسافری مت کیا کرو. اور حضور نے مسافری چھوڑ دی, چاہتے بھی تھے دل سے. مکہ کے باہر تقریباً 3 میل کے اوپر پہاڑ کے اندر ایک چھوٹی سی غار تھی, گفا تھی, کیو تھی. اس کیو میں کھانا پینا ساتھ لے کے چلے جاتے تھے. کچھ دنوں کے بعد پہلے تو کھانا پینا کھا کے واپس آ جایا کرتے تھے, لیکن آہستہ آہستہ یہ ہوا کہ نبی کریم کھانا لے جاتے تھے, رات کو جب واپس آتے تھے تو کھانا اسی طرح سے پڑا ہوتا تھا, کھاتے نہیں تھے. تو اس کے بعد پھر بی بی خدیجہ نے آپ کو کہا کہ آپ کھانا مت لے جایا کرو, میں بھجوا دیا کروں گی. تو صبح ہی صبح رسول اللہ چلے جاتے تھے اور بی بی خدیجہ تھوڑے ٹائم کے بعد 10-11 کے قریب غلام کو کھانا پکا کے دیتی تھی. وہ گٹھڑی اٹھا کے ہیرا کی غار میں لے جاتا تھا اور نبی کو سامنے بٹھا کے کھلاتا تھا. کچھ مدت کے بعد ایسا ہوا نبی غلام کو کہنے لگے اچھا رکھ دو میں کھا لوں گا, لیکن حضور نہیں کھاتے تھے. پھر ایسا ہوا کہ غلام کو منع کر دیا گیا اور 1-2 دن تک وہاں رہتے تھے, چلے آتے تھے. یہ سلسلہ بڑھتا رہا. کبھی ایسا تھا کہ کھانا پڑا رہتا ہے, 2-3 دن ان کا کھانا پڑا ہے, غلام آیا ہے, لیکن حضور آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوئے ہیں اور غلام کو ہمت نہیں ہوئی کہ جگاوے. تو بی بی خدیجہ بھی تھوڑا فکر کرنے لگی. حضور دبلے ہوتے گئے, بہت کہا, فرمایا ہے خدیجہ میں کیا کروں, تیرا کھانا نہیں کھا سکتا, مجھے میرا اللہ کھلاتا ہے. اور جب آپ کو یہ سلسلہ چالو رہا 15 برس تک, 40ویں سال 30 دن ہو گئے, نہ نبی نے نیند کی, نہ نبی نے پانی پیا, نہ نبی نے کھانا کھایا. 30 دن ہو گئے اور 31ویں رات کو جبریل نے آ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا پیغام دیا, جو قرآن شریف کی سب سے پہلی آیت ہے, جو سورۃ العلق میں ہے. میں نے آپ کو یہ بات اس لیے سنائی کہ یہ جو مہان بزرگ نبی پیغمبر جو ہیں, ان کے دلوں کے اندر خدا کی محبت سمندر کی لہروں کی طرح اٹھتی ہے, اور پھر
ان کو چاہنے والے، خدا سے محبت کرنے والے 10-20 ہمیشہ ہوتے ہیں۔ یحییٰ نبی تھے، انہوں نے ایسے تھوڑے سے آدمیوں کو بیٹھ کے عبادت سکھانی شروع کی، اور یہ وہ لوگ تھے کہ جو دنیا سے اپنے آپ کو تعلق توڑ کے بیٹھ گئے۔